बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास का बस आगाज हुआ चाहता है। चीनी वजीर आजम पाकिस्तान में है। कुछ देर पहले उन्होंने मुख्तलिफ मुआहदों पर दस्तखत भी किए, MOUs भी साइन हुए और वजीर आजम साहब से तो मुलाकात ही थी, लेकिन आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से भी उनकी मुलाकात हुई। लेकिन इस तमाम सिनेरियो में ना हुकूमत, माजरत के साथ हुकूमत नहीं, रियासत कहीं ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस एहतजाज की कॉल को ना शायद ब्लफ कंसीडर कर रही है, लेकिन कतन ऐसा नहीं है। जो खबर मैं आपको देने जा रहा हूं वो बिल्कुल उससे कहीं ज्यादा आगे है, लेकिन शायद इनको हमेशा से देर से फैसले करने की आदत है। और अब तो कोई और नहीं, मुस्लिम लीग नून से भी हमारे साथ तो ऑफ द रिकॉर्ड वो बात कर ही रहे थे कि नहीं नहीं, इमरान खान साहब का हक बनता है, उनकी पार्टी का हक बनता है, उनकी बहनों का हक बनता है, उनके वकला का हक बनता है कि इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए। लेकिन अब खुलकर बातें भी होना शुरू होगी कि SCO के इजलास के सिनेरियो के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जिस तरीके से उनकी क़यादत के ऊपर इमरान खान साहब से मुलाकात पर जो पाबंदी लगाई है वो बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। वो कौन साहब हैं जी? और इस मौके पर जब हुकूमत की तरफ से इस तरह का एक लफ्ज़ निकलना भी मुश्किल है कि भाई डर ही इतना ताकतवर होगा, कहीं वो ना कहेंगे तुम होते कौन हो हमारी पॉलिसी पे इस तरह की बात करने वाले। इस शख्स की आवाज़ निकली है जी, उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो भी मैंने आपके सामने रखनी है। पंजाब कॉलेज का जो वाकया है वो अब हाथ से निकलता है बल्कि बिगड़ता हुआ जा रहा है, और अभी तक इस वाकये में मुबैना का सीगा इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन असल कहानी मेरे पास है। मैं उसकी भी तफसील आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। सबसे पहले एहतजाज की बात करना ना तो जी, अली अमीन गंडापुर साहब को जो अहम तरीन इजलास था, जो उन्होंने CM हाउस पेशावर में बुलाया था, वो इख्तिताम हो गया जी। और सदारत अली अमीन गंडापुर साहब की थी, और इजलास में मुतलका लोग, जिसमें 4 रीजन से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान, अहदेदार, कौमी और सूबाई असम्बली के नुमाइंदगान, उन तमाम ने शिरकत की। और कल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज का बगौर जायजा लिया गया, यानी फाइनल राउंड शुरू है जी। ठीक है जी। एहतजाज में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की शमूलियत यकीनी बनाने के लिए बाकायदा हिकमत अमली को हतमी शक्ल दे दी गई है। तो यह तय हो गया है कि अगर इमरान खान साहब की आज मुलाकात नहीं कराई गई, रात की किसी पहर भी हो सकती है, मुलाकात नहीं कराई गई, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेगी। ये फैसला भी किया गया कि अगर इमरान खान साहब के साथ उनकी बहन, डॉक्टर या पार्टी कायदीन की मुलाकात ना कराई गई तो इस्लामाबाद की तरफ एहतजाजी मार्च किया जाएगा। तो वो जो कह रहे थे ना कि शायद कहीं को ब्लफ है, शायद अली अमीन गंडापुर साहब जो अचानक 28 घंटे बाद आए तो उनके किसी सॉफ्टवेयर के अंदर ये बात सारी डाली गई, कि नहीं, जो पार्टी की सियासी कमेटी ने फैसला किया है उसी फैसले को फॉलो करने के पाबंद हैं अली अमीन गंडापुर साहब। इसके अलावा जी, पार्टी कायदीन और मुतलका नुमाइंदों की जिम्मेदारियां तक सौंप दी गई हैं, मतलब इधर तैयारी मुकम्मल है। और अली अमीन गंडापुर साहब ने KPK से आना ही आना है। बहुत सी अहम चीज़ें इस दौरान हुई। मुलाकात के इंदिए भी हुए, मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स भी आई, इवन मोहसिन नकवी साहब की तरफ से आई, इवन बैरिस्टर गौहर की तरफ से भी आई, और फिर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई गई। और मुझे लगता है हुकूमत इस कॉल को ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ब्लफ समझ रही है, और वो कुछ 9 मई जिस तरह थोप दिया ना, तो शायद इसको भी ज़रा कुछ थोपने की कोशिश करें, मगर मुझे ऐसा मालूम नहीं हो रहा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि पुरअमन एहतजाज हमारा जमहूरी हक है। दुनिया में यूनाइटेड नेशंस के अंदर भी इजलास हो रहे थे तो बाहर एहतजाज हो रहा होता है, दुनिया में अगर वाइट हाउस में कोई अहम तरीन मीटिंग हो रही है तो बाहर एहतजाज हो रहा होता है। तो कतन इसको पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान के अमन और पाकिस्तान की पेशरफ्त को रोकने, ऐसी इजलास को रोकने के ज़ुमरे में ना ही लाया जाए, तो इससे ज़रा इज्तनाब करें। बहरहाल ऑफिशियल टाइम तो ख़त्म हो चुका, और मुलाकात नहीं कराई गई, और एंड टाइम पर मैंने आपको बोला इनको काम करने की आदत है और ये कराएंगे। मैं इस बात पर कायम हूँ, ये कराएंगे मुलाकात, और वैसे भी ये माहिर है एंड टाइम पे बात करवाने के। तो बहरहाल तलब हुसैन साहब और दीगर कह रहे हैं नहीं नहीं, मुलाकात से इनकार कर दिया, गवर्नमेंट ने दबाव ना लेने का फैसला किया है, और वज़ारत दाखिला की भी प्रेस रिलीज भी कुछ यही बात जाहिर कर रही है कि लेकिन नहीं, ऐसे मुश्किल हो जाएगा। अगर मुश्किल हुई तो इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर नहीं होगी, हुकूमत वक्त पर होगी, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं सर हमारी हमारी मुलाकात नहीं करें, इमरान खान साहब की उनकी बहनों से मुलाकात करा दें, या इमरान खान साहब की बैरिस्टर गौहर साहब से मुलाकात करा दें, क्योंकि हुकूमत ही ज़राए के ज़रिए खबरें फ्लोट कर रही है कि इमरान खान साहब की कंडीशन क्या है, इमरान खान साहब के कमरे का हाल क्या है, इमरान खान साहब की चहलकदमी रोक दी गई है, इमरान खान साहब के कान में इन्फेक्शन है, इमरान खान साहब को बुखार बहुत ज़्यादा है। ये तमाम चीज़ें
جو ذرائع کے ذریعے، راویوں کے ذریعے جو باہر نکالی جا رہی ہے نا، تو یہ تمام کی تمام ایک خاص سپورٹ کر رہی ہے، چاہے اس کے کہ وہ راوی حکومت سے زیادہ طاقتور حلقوں کے قریب ہیں. تو بہرحال جان بوجھ کے پینک بھی کریٹ کرنے کی حکومت کی طرف سے ہی کوشش ہے. دوسری طرف حکومت کی طرف سے، یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ جہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ صورتحال کتنی سیریس ہے. سعد رفیق صاحب سینئر پولیٹیشین ہے، مسلم لیگ نون کا ایک بہت عمدہ چہرہ ہے خواجہ سعد رفیق. وہ کہتے ہیں کہ حکومت کو ایس سی او اجلاس کو سموتھ رکھنے کے لیے عمران خان صاحب سے پی ٹی آئی کی ملاقات کرا دینی چاہیے. اب دیکھیں خواجہ سعد رفیق صاحب جیسے بندے نے یہ جسارت کی ہے، ورنہ میں آپ کو بتا رہا ہوں پی ٹی آئی کے لوگ، ایم این ایز، منسٹر ہم سے آف دا ریکارڈ کہتے ہیں یہ ہونا چاہیے، لیکن کیا کریں کیا کریں. تو ان کو اتنا ڈر ہے طاقت بروں سے کہ اس طرح کی بات کرنے کی ان کے اندر جرت بھی نہیں ہے. شاید خواجہ سعد رفیق صاحب بھی اسی لیے بات کریں کہ ان کا سیاست میں تو سٹیک ہے، لیکن کسی حکومتی عہدے میں ان کا کسی قسم کا کوئی سٹیک نہیں ہے. تو ان جیسا بندہ کہہ رہا ہے کہ ملاقات ہونی چاہیے، تو پارٹی کے اندر بھی یہ بات ہو رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں مسلم لیگ نون کا سیریس حلقہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا موقف عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے کہیں نہ کہیں اصولی ہے. ملاقات کرا دی جائے تو معاملہ ختم ہو جائے گا. ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے اہم پیش رفت آئینی ترمیم پر کچھ ہوئی ہے جی. مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت کراچی میں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں بلاول بھٹو صاحب سے ملاقات کرنے لگا ہوں اور بدھ کو نواز شریف صاحب سے ملاقات کروں گا. مطلب معاملات بہت حتمی مراحل میں داخل ہو چکے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے حکومت کا جو مسودہ نا اس کو مکمل طور پر مسترد کر دیا، ہم اپنا مسودہ لے کر آ رہے ہیں اور وہ حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آئینی ترامیم پر اتفاق رائے کہ ہم لوگ قریب پہنچ چکے ہیں. ٹھیک ہے جی، میں بلاول بھٹو، نواز شریف اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے ملاقات کروں گا. ٹھیک ہے، مطلب مولانا صاحب لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب بلاول صاحب کی آج بھی ایک جذباتی تقریر تھی انٹیریئر سندھ میں، یا انٹیریئر سندھ میں وہ کسان کارڈ کے حوالے سے تھی، لیکن ایسے نہیں ہونا نا، ہوگا وہی جو مولانا فضل الرحمان صاحب چاہیں گے. اور اب دیکھنا ہے پاکستان تحریک انصاف کتنا آن بورڈ ہوتی ہے مولانا صاحب کے اس معاملے پہ، کیونکہ ادھر پارلیمانی کمیٹی کا ترمیمی یعنی آئینی ترمیم پر آج پھر اہم ترین اجلاس ہوا خورشید شاہ صاحب کی وہ زیر صدارت اجلاس. اس اجلاس میں ایمل ولی خان یعنی اے این پی کے سربراہ انہوں نے اپنا مطالبہ رکھا. انہوں نے کہا ویسے مان لیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو آئینی ترمیم کر کے اس کے اندر شامل کر دیں. تو ہم آپ کی آئینی ترمیم یہی کہا ہوا کہ اس پہ بھی کر لیں گے. انہوں نے کہا ہمارے جو صوبے کا نام ہے نا خیبر پختونخوا کا نام، اس میں سے خیبر نکال دیں، اس کو پختونخوا، صوبہ پختونخوا کر دیں، پختونستان کر دیں. انہوں نے یہ مطالبہ رکھا ہے. تو یہ انہوں نے درخواست رکھی ہے جی. ادھر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا ہوگا کہ بہتر ہوگا کہ اس اجلاس میں نا تمام مسودوں پر غور کیا جائے اور جائزہ لیا جائے، اور پاکستان تحریک انصاف بھی اس اجلاس میں شامل تھی. تو بہرحال مزید غور کے لیے 17 اکتوبر یعنی ایس سی او اجلاس کے بعد تک مؤخر کر دیا گیا ہے یہ اجلاس. اب آؤں ذرا میں وہ پنجاب کالج والے ایشو پہ، کیونکہ وہ ایشو پہ بات کرنا ضروری ہے، اور کیونکہ جو اس طرح کے ویژولز آئے ہیں اگر بات نہ کی جائے تو زیادتی ہوگی، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی بات ہے. چند روز پہلے کا واقعہ ہے، مبینہ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ابھی تک ایف آئی آر درج نہیں ہوئی. ابھی تک یقیناً بہت سی پاکستانی کلچر کے اندر قدغنیں ہیں کہ نہ وہ بچی سامنے آ سکی، نہ اس کے پیرنٹ سامنے آ سکے. لیکن بہرحال یہ چند روز سے یہ واقعہ تھا، اور ہمیشہ کی طرح اس کے اوپر مٹی پاؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی. تو ایک بچی کے ساتھ ریپ کا معاملہ ہے پنجاب کالج میں، جو مبینہ طور پر کالج کی اسٹوڈنٹ ہے 11ویں جماعت کی. کالج کا سیکیورٹی گارڈ ہے جس سے متعلق ہے کہ اس نے ایک طالبہ سے 11ویں جماعت کی طالبہ سے زیادتی کی ہے. پنجاب کالج گلبرگ برانچ، جی ہاں اس کا یہ واقعہ ہے. کالج انصافی ہے زبردست قسم کی اس میں غفلت برتی ہے، اور بچوں کے کہنے پہ ایکشن بھی نہیں لیا. ایون سی سی ٹی وی فوٹیج بھی دکھائے گی بچوں کے مطابق. انہوں نے کہا نا ختم ہو جائے گی، کیونکہ سرمایہ دار سے متعلق بات تو ہم کر نہیں سکتے بھائی، یہ تو ہم ہی کر لیتے ہیں بڑی مشکل سے ادھر سامنے. کبھی اسکرین پہ دیکھیں ملک ریاض کا نام کس نے لیا ہو، کبھی اسکرین پہ دیکھیں پنجاب کالج اور پنجاب یونیورسٹی کے اگر ہم نے کسی اونر کا نام لیا ہو، حالانکہ وہ میاں عامر صاحب اس کے مالک ہیں، تو نہیں لیتے ہیں. حالانکہ اچھے سے اس کو پروو کرتے انویسٹیگیٹ کرتے کچھ نہیں ہوتا. اگر کر دیتے تو سب سے بہتر، مگر جس طریقے سے جانوروں کی طرح بغیرت گندے لوگوں نے تشدد کیا بچے اور بچیوں پہ، بچیوں کو بلڈنگ کے اندر بند کیا، اور بچوں کو جس طریقے سے مارا، مجھے تو لگ رہا تھا یہ پنجاب کالج کے سیکیورٹی والے نہیں ہیں، یہ ایف سی کے اہلکار ہیں. آپ یقین جانے بے دریغ
اب ایک بغیر تو تمہیں کس نے کہا اسٹوڈنٹ پہ، تمہیں کس نے رائٹ دیا ہاتھ اٹھانے کا؟ میاں عامر صاحب نے رائٹ دیا؟ کبھی بھی نہیں. ان کو کس نے یہ حق دیا؟ کس کے حکم پر انہوں نے بچوں کو مارا ہے؟ آپ نے ایک بچی کے ساتھ جاتی کو پروب کر رہے ہیں، جو بچے اتنے دنوں سے آپ سے کہہ رہے تھے کہ اس پہ انویسٹیگیٹ کریں، آپ نے بچوں کی قطاریں لگا دی ہیں، آپ نے زخموں سے چور چور خون میں نہال کر دیا. میں ویژول شیئر نہیں کر سکتا جس طریقے سے آپ نے مارا ہے. یہ سیکورٹی اہلکاروں کو تو میں کہتا ہوں ان کو ننگا کر کے چوک پہ چھتر مارنے چاہیے، اور اتنی ہی بے دردی سے جتنے معصوم بات کر دیا. 15 16 سال کے بچوں کو اس طرح مارا ہے، اس طرح مارا ہے انہوں نے. یہ بتائیں ان کو یہ کس نے کہا کہ مارو؟ یہ بتائیں کس نے کہا مارو؟ تو بہرحال یہ معاملہ سیریس نوعیت کا ہے. ہاں وہ تھوڑا سا مٹی ڈالنے کے چکر میں نے بولا کہ طلبا نے شدید احتجاج کیا، کالج کا سیکورٹی گارڈ سے متعلق ہے کہ اس کو ویلی نوکری سے برخاست کرنے. بھائی کیا ہو گیا؟ کسی بچی کی عزت کی قیمت نوکری ہے؟ کہاں ریاست ہے؟ ریاست ایس سی او کے اندر بزی ہے. وہ ریڈ لائن کدھر ہے مریم نواز صاحبہ کی؟ یہ بچی تھی، انہوں نے کہا خواتین میری ریڈ لائن ہے. میڈیا نام کیوں نہیں لے رہا؟ نجی تعلیمی ادارہ کیوں کہہ رہا ہے؟ وہ کیوں نہیں کہہ رہا پنجاب کالج ہے؟ نوٹ ملنے ہیں، ایڈ ملنے ہیں، کیوں نہیں کہہ رہا؟ بس یہ حقیقت ہے ہمارے میڈیا کی، جو میں نے تو بڑے عرصے پہلے بھی جان لیا تھا. ہاں اگر کسی میڈیا مالک کی اللہ نہ کرے کہ اگر کسی فیملی کے ساتھ ایسا ہو، پھر میں پوچھوں گا کہ کیا ہوگا، پھر میں پوچھوں گا کیا ہوگا. تو بہرحال کالج برانچ جو ہے نا، یہ گلبرگ والی برانچ، اس کی رجسٹریشن کو فی الحال منسوخ کر دے کے دین کیا ہوگا یار؟ بچوں کو مارا کیوں آپ نے؟ اور اس کی تفتیش سامنے آنی چاہیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.